بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد عبدک ورسولک وصلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک کوڑھ زدہ مریض کے ساتھ کھانا تناول فرمایا اور یہ دعا پڑھی، بسم اللہ ثقتا باللہ وتوکلا علیہ، اللہ کے نام سے اسی کے بھروسے پر اور اسی پر اعتماد کرتے ہوئے.